العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز طلباء الكرام، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی توصیف سے متعلق احادیث چل رہی ہیں. آج کے احادیث میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا بے مثال تحمل اور آپ کی خوش اخلاقی سے متعلق حدیث پاک پیش خدمت ہے. حدیث ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، فرماتے ہیں وعنه قال كنت أمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم برد نجراني غليظ الحاشية فأدركه أعرابي فجبذه بردائه جبذة شديدة ورجع نبي الله صلى الله عليه وسلم في نحر الأعراب حتى نظرت إلى صفحة عاتق رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أثرت بها حاشية البرد من شدة جبذته، ثم قال يا محمد مر لي من مال الله الذي عندك. فالتفت إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ضحك ثم أمر له بعطاء. متفق عليه. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل رہا تھا. اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک پر یمن کے شہر نجران کی بنی ہوئی دھاری دار چادر تھی. بردن نجرانی غلیظ الحاشیتی، جس کے کنارے بہت دبیز اور موٹے تھے. اچانک راستے میں ایک دیہاتی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو مل گیا. فَأَدْرَكَهُ أَعْرَابِيٌ، اور اس نے اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی چادر کو پکڑ کر اتنے زور سے کھینچا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھینچ کر اس کے سینے کے قریب آ لگے. میں نے نظر اٹھا کے دیکھا تو اس دیہاتی کے اس قدر سختی سے چادر کھینچنے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن مبارک پر چادر کے کنارے کے رگڑ کا نشان پڑ گیا. پھر اس دیہاتی نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے پاس اللہ کا جو مال ہے اس میں سے کچھ مجھ کو دلوا دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے تو حیرت کے ساتھ اس کی طرف دیکھا، پھر آپ نے ازراہ تلطف مسکرائے اور اس کو کچھ دیے جانے کا حکم صادر فرمایا. یہ بخاری شریف کے الفاظ ہیں، بخاری مسلم کے، اور یہ حدیث پاک کا ترجمہ ہے. اس میں کچھ الفاظ ہیں مختصر کہ جب زتن شدیدہ، جب ازیب جو کہ معنی کھینچنے کے، شدید کھینچنا اور جھٹکے کو دینے کہتے ہیں، جھٹکے کے ساتھ کھینچنے کو جب زتن کہتے ہیں. اور اعرابی نحر الاعرابی، یعنی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس کھینچنے کی وجہ سے دیہاتی کے سینے اور گلے کے قریب آ گئے. شاید یہ کوئی ایسا دیہاتی تھا جو مؤلفۃ القلوب میں سے تھا، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس ایذا رسانی کو برداشت کیا اور اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی، اس لیے کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بہرحال بہت بلند اخلاق تھے اور بڑے مرتبے کے تو تھے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، لیکن بڑے اخلاق والے اور بڑا تحمل اللہ نے آپ کو عنایت فرمایا تھا. کسی نے کہا ہے کہ نفس الفداء لمن اخلاقه شہیدت، نفس الفداء لمن اخلاقه شہیدت انه خیر مولود من البشر، میری جان اس شخص پر قربان جس کے اخلاق پوری دنیا دیکھتی ہے، اور پوری دنیا اس کو دیکھتی ہے، مشاہدہ کرتی ہے، اس لیے کہ وہ انسانوں میں سب سے بہترین انسان ہے. خیر مولود من البشر، انسانوں میں سب سے بہترین پیدا ہوئے ہیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق
یہ کچھ چند الفاظ تھے جس کو صاحب توضیحات میں ذکر کیے ہیں. اور اس ذیل میں صاحب مظاہر لکھتے ہیں کہ دوسری روایت میں ہے کہ مال اللہ الذی عندک کے بعد اس دیات نے یہ بھی کہا کہ لا من مالک ولا من مال ابیک. بڑی جرأت کی بات ہے بہرحال یہ کہ نہ تو تمہارے ذاتی مال میں سے مانگ رہا ہوں اور نہ تمہارے باپ کے مال میں سے. بہرحال ترجمہ کرنے میں بھی آپ کے ڈر لگ رہا ہے, لیکن الفاظ ہیں حدیث کے اور تفہیم بھی مقصود ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. اس طرح کے بعض عبارتوں کے ترجمے میں بڑی دشواری ہوتی ہے کہ آخر ترجمہ کس اعتبار سے کریں, لیکن تفہیم کے لیے کچھ الفاظ ادا کرنے پڑتے ہیں. اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. اللہ کے مال سے زکوٰۃ کا مال مراد ہے. یہ حدیث لوگوں کے سخت گوئی, بے مروتی اور بد اخلاقی پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کمال ضبط اور تحمل کی دلیل ہے. اور اس بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ایسا کردار سامنے آتا ہے جس کی کوئی مثال نہیں. اور واضح رہے کہ مذکور دیہاتی پرلے درجے کا اوجھڑ نہایت درشخو تھا. اس نے نہ تہذیب و شائستگی سیکھی تھی اور نہ اخلاق و آداب کے معمولی سے مراتب سے بھی وہ آشنا تھا. اس لیے اس نے اپنے اجھڑ پن, دیہاتی پن, گوار پن کا ثبوت دیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس انداز سے پیش آیا. لیکن بچوں, آپ نے دیکھا حدیث پاک میں کہ یہ دیہاتی جس بد اخلاقی کی کیفیات کے ساتھ پیش آیا تھا, اسی اعتبار سے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے کتنے بلند اخلاق کا مظاہرہ کیا. اور یہ بس حقیقت ہے کہ جو آدمی جتنا مرتبے کے اعتبار سے, تعلیم کے اعتبار سے بلند تر ہوگا, اللہ کی طرف سے اللہ تعالیٰ اس کو بلند اخلاقی کی صفت بھی عطا فرماتے ہیں. اس لیے کہ بادشاہ ہر کس اور ناقص کو نہیں مارتے, اور معمولی چھوٹے چھوٹے باتوں پر گرفت بھی نہیں کرتے. اور یہاں تو ظاہر بات ہے, معاملہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, یہ ہے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا بے مثال تحمل اور آپ کی خوش اخلاقی. اس کے بعد پھر حدیث پاک ہے, وعنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وأجود الناس وأشجع الناس ولقد فزع أهل المدينة ذات ليلة فانطلق الناس قبل الصوت فاستقبلهم النبي صلى الله عليه وسلم قد سبق الناس إلى الصوت وهو يقول لم تروا لم تروا, وهو على فرس لأبي طلحة عري ما عليه سرج وفي عنقه سيف فقال لقد وجدته بحرا اتفق علیہ. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حسن و جمال, فضل و کمال, صفات حمیدہ اور اخلاق فاضلہ میں تمام لوگوں سے بڑھ کر تھے اور تمام لوگوں سے زیادہ سخی تھے, تمام لوگوں سے زیادہ دلیر اور بہادر تھے. ایک رات کا واقعہ ہے کہ مدینہ کے لوگ کسی سمت چور ڈاکو یا کسی دشمن کی آواز سن کر مضطرب, بے چین اور خوفزدہ ہو گئے اور ایک دوسرے کو آواز دینے لگے. پھر کچھ لوگ جمع ہو کر اس آواز کے سمت ہو گئے. وہاں انہوں نے اپنے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو موجود پایا. تو حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے گھر سے نکل کھڑے ہوئے تھے اور تنے تھناتے اس آواز کے سمت روانہ ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب لوگوں کو اطمینان دلاتے ہوئے فرمایا کہ ڈرو نہیں, لم تراؤ الا تتقو, کوئی خطرہ نہیں ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھوڑے پر سوار تھے. جو ننگی پیٹ تھا اس پر زین نہیں تھی, نیز آپ کے گردن میں تلوار پڑی ہوئی تھی. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں نے تو اس گھوڑے کو دریا کی طرح تیز رو پایا. اس حدیث پاک کے اندر
چند الفاظ ہیں جس کی طرف متوجہ کرتے ہیں اور اسی میں انشاءاللہ اس کے تشریح بھی مختصر آ جائیں گے. اشجع الناس ان لوگوں تمام لوگوں سے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سب سے بہادر تھے. اس لیے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر بڑے بڑے مشہور بہادروں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سے زیادہ بہادر پا کر نبی تسلیم کر لیا. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بڑھ کر بہادر نہ ہوتے تو کبھی آپ کو نبی ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، کیونکہ بہادر آدمی بزدل آدمی کی اطاعت نہیں کرتا. بہت اہم بات ہے بچوں، صاحب توضیحات نے لکھی ہے کہ بہادر آدمی بزدل آدمی کی پیروی نہیں کرتا، اطاعت نہیں کرتا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سب کے مقابلے میں دلیر اور بہادر تھے. اس لیے بڑے بڑے بہادر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے موتی اور فرمردار بن گئے. فزعن ان اہل مدینہ اس افواہ کی وجہ سے سخت گھبرا گئے. دشمن نے مدینہ پر اچانک حملہ کر دیا، کچھ شور کی آوازیں بھی اٹھتی تھی. لم تراؤ ایک نسخے میں لن تراؤ کے الفاظ بھی ہیں. لم جازمہ جہاد کے لیے آتے، اس سے مبالغہ مقصود ہے. لن بھی نفی کی تاکید کے لیے عربی محاورے میں لم اور لن دونوں لا کے معنی میں آتے ہیں. مقصود بالکل گھبران ہوئی، یعنی تاکید مقصود ہوتی ہے، کوئی خطرہ نہیں. اہلا تراؤ عورن یعنی زین کے بغیر خالی پیٹ گھوڑے پر سوار ہوئے. یہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی ظاہر بات ہے، بہادری کی طرف ہی اشارہ ہی ہے. تو دیکھیے، بہادر آدمی کی صفت کو پہچانتا ہے. لوہا لوہے کو کاٹتا ہے، کیا جو محاورہ اردو میں استعمال ہوتا ہے، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ بہادر آدمی کو سمجھتا ہے. اور بحرن یعنی میں نے اس گھوڑے کو چلنے میں سمندر کی طرح پایا، یہ بطور مبالغہ تشبیہ کے طور پر کہا جاتا ہے. اور اس حدیث سے یہ ثابت ہوا کہ کسی چیز کے کمال پر اس کی تعریف کرنا جائز ہے. آپ کسی چیز کے کہہ لیجئے مولانا، یا کسی بندے اور کسی فرد میں کوئی کمال ہوتا ہے، جی کوئی ہنر ہوتا ہے، تو اس ہنر اور کمال کی تعریف کرنا، اس کے ساتھ امانت داری کرنا ہے، اس کے ہنر کو ماننا ہے. اب جو انسان بڑا دل نہیں رکھتا، جی، اور جس کے اخلاق میں بھی کمی ہے، تو جس کے اخلاق میں کمی ہے، جو بڑا دل نہیں رکھتا، یقیناً وہ بندہ بہادر نہیں ہو سکتا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہادروں کے بہادر، تو ظاہر بات ہے کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے تعریف فرمائی. اس لیے ثابت یہ ہوا کہ کسی چیز کے کمال پر اس کی تعریف کرنا چاہیے. اس حدیث سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ دشمن کی طرف سے اگر معمولی سی آہٹ بھی محسوس ہو تو مسلمان کو چاہیے کہ تنہا لپک کر اس خطرے کو ختم کرنے کے لیے سبقت کرے، نہ یہ کہ اپنا سینہ دکھاتے رہے، جی، اور دشمن کو مارنے کے لیے بلاتے رہے. جس طرح آج کل دنیا بھر میں مسلمانوں کے حکمران کا تقریباً یہی حال ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر انسان کو ایک دوسرے کا بہرحال ہیلپ کرنا چاہیے، مدد کرنا چاہیے. یہ چند توضیحات تھی جس کو صاحب توضیحات نے ذکر کیا ہے. اور صاحب مظاہر نے لکھا ہے اس ذیل میں کہ گھوڑا بہت سست رفتار، تنگ قدم اور سرکش تھا، لیکن اس دن کے بعد سے وہ گھوڑا ایسا تیز رفتار ہوا کہ کوئی بھی گھوڑا اس کے آگے نہیں نکل پاتا. بس یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے بھی ہے کہ اس گھوڑے کی حالت پیغمبر علیہ السلام کے ذرا سی دیر کے سواری سے اس طرح بدل گئی. تو پتہ یہ چلا کہ اگر کسی طرف سے دشمن وغیرہ کی کوئی آہٹ محسوس ہو، جیسے صاحب توضیحات نے فرمایا، تو صاحب مظاہر کی بھی تقریباً آپ کے یہی تشریح چلے آ رہی ہے قدر اختلاف کے ساتھ. اور قدر اختلاف کا مطلب الفاظ کا اختلاف. لکھتے ہیں کہ اگر کسی طرف سے دشمن وغیرہ کی کوئی آہٹ محسوس ہو تو صورت حال کی تحقیق کے لیے سبقت کرنا اور اس طرف تنہے تنہا روانہ ہو جانا دلیری بھی ہے اور مستحب بھی، بشرطے کہ ہلاکت میں نہ پڑنے کا یقین ہو. یہاں پر ان کی یہ تھوڑی سی تبدیلی ہے کہ بشرط یہ ہے کہ ہلاکت میں نہ پڑنے کا یقین ہو. اس طرح حدیث سے یہ بھی ثابت ہے کہ آریتن مانگنا، مستعار گھوڑے وغیرہ، کسی بھی سوار پر جہاد کرنا جائز ہے. نہیں، اس تلوار کا گردن لٹکانا مستحب ہے. یہ تمام چیزیں بہرحال ہے، یہ جہاد سے متعلق باتیں تھیں.
جس کے اندر مطلب یہ کہ انسان کو آپ کے بہادری اور دلیری کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اس کے بعد پھر حدیث پاک ہے وعن جابر رضی اللہ تعالی ما سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیئا قط فقال لا. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے سوال کیا ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو انکار کر دیا ہو, ایسا کبھی نہیں ہوا. اس ضلع میں علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ مطلب بیان کیا ہے کہ جب کوئی شخص آپ سے کچھ مانگتا ہے یا مانگتا اور آپ کے پاس ہوتا تو فوراً دے دیتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اگر آپ کے پاس دینے کے لیے کچھ نہ ہوتا اور سائل کا سوال پورا کرنے پر قادر نہ ہوتے تو اس صورت میں بھی صفائی کے ساتھ انکار نہ کرتے بلکہ یا تو خاموشی اختیار کر لیتے یا مناسب الفاظ میں عذر بیان کرتے یا دعائیہ جملے ارشاد فرماتے, گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی حالت میں سائل کے سامنے اپنی زبان پر صاف انکار کا لفظ نہیں لاتے تھے. یہ تشریح ہے صاحب, یہ تشریح علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کی. تو دیکھیے بچوں, دنیا میں انسان کو بہرحال ضرورتیں پیش آتی ہیں. ہر انسان چاہے وہ جس گریڈ کا ہو, جس معیار کا ہو, جس مقام و مرتبے کا حامل ہو اور جس جو بھی بہرحال وہ اعمال کرتا ہو, لیکن دنیا میں معاشرتی مسائل بھی ہوتے ہیں, آئلی مسائل بھی ہوتے ہیں, شخصی اور ذاتی مسائل بھی ہوتے ہیں اور انسان ان تمام مسائل کا سامنا کرتا ہے. تو ظاہر ہے کہ ہر آدمی مالدار تو نہیں ہوتا, تو اب کسی انسان کو اگر ضرورت ہے تو دینے والے کے اخلاق میں سے یہ ہے کہ اگر اس کے پاس کچھ دینے کو نہیں ہے تو رد جمیل جسے کہتے ہیں اچھے انداز سے عذر کرنا, اور اس طور پر عذر کرنا کہ سامنے والے کو برا نہ لگے, اس کا دل نہ دکھے اور آپ کا عذر بھی ہو جائے. اس طور پر عذر خواہی کی جا سکتی ہے جیسا کہ علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کے تشریح سے ظاہر ہوتا ہے. اور علامہ شیخ عز الدین رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اس حدیث کا مطلب یہ کہ لا انکار کا لفظ آپ کے زبان پر کبھی اس لیے نہیں آیا, حرف لا انکار کا لفظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان پر کبھی اس لیے نہیں آیا کہ کسی سائل نے آپ سے کوئی سوال کیا ہو اور آپ اس سوال کو ٹھکرانا چاہتے ہوں. یہ اور بات ہے کہ کوئی سوال پورا کرنا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے بس میں نہ رہا ہو اور آپ نے عذر بیان کرنے کے لیے یا کسی اور مقصد کی خاطر اس لفظ کو استعمال فرمایا ہو. جیسے ایک موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ لا اجد ما احملکم علیہ, لا اجد ما احملکم علیہ, میرے پاس کوئی سواری نہیں ہے کہ تمہیں سوار ہونے کے لیے دے دوں. ایک مشہور شاعر فرزدق نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی وصف کا کہ لا یعنی انکار کا لا, پیغمبر علیہ السلام یہ لفظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پہ کبھی نہیں آیا, اور شعر میں بڑے اچھے انداز میں کہا ہے کہ ما قال لا قط الا فی تشہدہ, ما قال لا قط الا فی تشہدہ, لولا التشہد کانت لاؤہ نعم, لولا التشہد کانت لاؤہ نعم, کہ حضرت پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے زبان مبارک پر کبھی بھی حرف لا نہیں آیا. اگر پیغمبر علیہ السلام کے پاس تھا دینے کے لیے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عنایت فرمایا, اور اگر بفرض محال پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں تھا تو آپ نے رد جمیل یعنی اچھا عذر پیش کیا, اور ایسا عذر کہ سامنے والے کو برا بھی نہ لگے اور عذر بھی ہو جائے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت ہے. اور بچوں, دنیا کے بڑے بڑے انسان جن کو ہم علم و عمل, فضل و کمال, شجاعت, رحمت, شفقت, محبت, مروت, ان تمام چیزوں میں جن کو ہم بڑا سمجھتے ہیں, یہ ایسے افراد بھی کبھی بھی صاف طور پر انکار نہیں کیا کرتے بلکہ توریہ کرتے ہیں, کنایا کرتے ہیں اور اچھے میٹھے الفاظ کے ساتھ عذر خواہی کرتے ہیں کہ سامنے والے کو سمجھ میں آ جائے, اس کی عزت و آبرو بھی رہے اور معاملہ بھی پورا ہو جائے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شیوا تھا, اور آپ کے
اتباع آپ کی اتباع کرنے والے صحابہ کرام کا بھی شیوا یہی رہا ہے. اور اس کے بعد پھر چند اور احادیث ہیں، انشاءاللہ ہم اس کو آئندہ مجلس میں انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.